बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सूरत ताहा की रीडिंग करेंगे और साथ जो है ना इसकी एक्सरसाइज को जो है ना वो सॉल्व करेंगे। सूरत ताहा सूरत ताहा मक्की सूरत है। मक्की सूरतों से मुराद वो वाली सूरतें जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हिजरत से पहले नाजिल हुई थी। ठीक है, हिजरत मदीना से पहले। ठीक, इसमें 135 आयात हैं कि इस पूरी सूरत में जो है ना वो 135 जो है ना वो आयात हैं। सूरत ताहा उन सूरतों में से है जिनके नाम हरूफ मक्कातात पर रखे गए हैं। इस सूरत का आगाज हरूफ मक्कातात में से ताहा से होता है और इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम रखा गया है। अब ये हरूफ मक्कातात वो वाले हरूफ हैं जिनके मायने सिर्फ अल्लाह ताला जानता है या उसके रसूल जानते हैं। ठीक है, जैसे ताहा। और फिर सूरत बकरा का जो आगाज जिस हरूफ से हो रहा है वो है अलिफ लाम मीम। इनके इन हरूफ के जो है ना सिर्फ जो है ना कोई मायने नहीं। इनका जो है ना इनके अगर मायने हैं तो वो सिर्फ अल्लाह ताला या उसके जो है ना रसूल जानते हैं। ये सूरत इस हरूफ से शुरू हो रही है, तौहा से, इस वजह से इसका नाम जो है ना सूरत ताहा रखा गया है। ठीक, आगे सूरत ताहा के 8 में से 5 रुकुओं में से हज़रत मूसा की ज़िंदगी बयान की गई है। सूरत ताहा के जो मुकम्मल रुकू हैं इस सूरत में वो 8 हैं और उसमें से 5 रुकुओं में कि उसका एक ज़्यादा हिस्से में जो है ना वो हज़रत मूसा की जो है ना वो ज़िंदगी को जो है ना वो बयान किया गया है कि उनकी ज़िंदगी में उन्होंने ज़िंदगी कैसे गुजारी और उनके बारे में जो है ना ये सारी सूरत है तकरीबन। जिन सूरतों के बारे में हज़रत मोहम्मद रसूल अल्लाह हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये मेरे कदीम माल और कीमती असासा है, इनमें से एक सूरत ताहा भी है। ये सूरत ताहा की बहुत ज़्यादा अहमियत है और उसकी अहमियत को जो है ना ये ज़ाहिर कर रही है ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक जो कि सही बुखारी शरीफ की एक हदीस भी है। आगे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के इस्लाम लाने के वाक़े में ये तज़किरा मिलता है कि ये ज़िक्र मिलता है कि जिस तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो थे ना उन्होंने इस्लाम कबूल किया, क्या कैसे मराहल पेश आए, कैसे उनके साथ हुआ कि जो है ना उन्होंने इस्लाम पेश किया, कबूल किया। कि जब वो अपनी बहन के घर तशरीफ़ ले गए और उन्होंने अपनी बहन से सूरत ताहा की तलावत सुनी तो उनके दिल में इस्लाम घर कर गया और उन्होंने उसी वक़्त इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला कर लिया। कि ऐसी आयात उनकी बहन तलावत फरमा रही थी कि हज़रत उमर ने सुनते ही जो है ना वो इस्लाम को जो है ना वो कबूल कर लिया, उन आयात को सुनते ही जो था ना इस्लाम कबूल कर लिया। सूरत ताहा का खुलासा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफसीली तज़किरा और फिर तौहीद, रिसालत, तौहीद अल्लाह को एक मानना, रिसालत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी रसूल मानना और आखिरत का बयान है। ठीक, इस सूरत का जो खुलासा है ना वो ये 4 चीज़ें। मज़ामीन सूरत ताहा में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के 3 मराहल बयान किए गए हैं। ठीक, क्योंकि एक बड़ा हिस्सा जो इस सूरत का जो है ना वो उसमें शामिल है हज़रत मूसा की ज़िंदगी के बारे में और उसमें जो है ना वो बता रहे हैं कि 3 मराहल के 3 जो है ना स्टेजेस जो है ना वो बताई गई हैं। पहली वाली हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मदीन हिजरत फरमाने तक। ठीक है, हज़रत मूसा ने की के पैदा होने से उन्होंने हिजरत कर गए थे, मदीने एक इलाका है उधर हिजरत फरमाने तक, पहला हिस्सा ये शामिल है। दूसरा, मदीन से सहराए सीना की तरफ हिजरत, फिर उन्होंने हिजरत फरमाई थी सहराए सीना की तरफ, उसके बारे में ये दूसरा हिस्सा हो गया। और तीसरा जो है ना मरहला सराय सीना हिजरत के बाद से वसाल तक का दौर। ठीक है, वसाल रहलत फरमाना, ठीक है, वफात पाना। और फिर सहरा सीना से के हिजरत के बाद से उनकी वफ़ात तक का जो जितना दौर है ना उस सब का जिक्र है। इसका मतलब ये कि पैदाइश से लेकर उनकी जो है ना वफ़ात तक का तकरीबन तमाम वाक़यात को जो है ना ये सूरत ताहा में जो है ना इनका जिक्र है। आखिर के 3 रुकुओं में तौहीद, रिसालत और आखिरत का बयान है।
اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرتوں اور صفات کا ذکر ہے. ٹھیک، اللہ تعالیٰ کن کن چیزوں پر قادر ہے، وہ تو ہر چیز پر قادر ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کی عظیم جو قدرتیں ہیں وہ اور اس کی جو خاصیت ہے ان کا جو ہے نا وہ ذکر ہے. حضرت آدم علیہ السلام کا مختصر تذکرہ ہے، مختصر کے تھوڑا سا. آخرت میں نافرمانوں کے برے انجام کو بیان کیا گیا ہے. قرآن مجید کا مقام و مرتبہ بیان کر کے اس سے منہ موڑنے والے کی سزا بیان کی گئی ہے کہ جو قرآن پاک کو تسلیم نہیں کرے گا، جو اس کو مانے گا نہیں، اور جو اس سے منہ موڑے گا ان کے لیے کیا سزائیں ہیں، اس کا جو ہے نا اس میں بیان ہے. صورت طٰہٰ کے آخر میں یہ سمجھایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ وہ کسی قوم کو اس کے کفر اور انکار پر فوراً نہیں پکڑتا بلکہ مہلت دیتا ہے. ٹھیک، اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہ کسی نے کوئی غلط کام کیا ہے تو فوراً اس کو پکڑ لیتا ہے، بلکہ اس کو مہلت دیتا ہے، اس کو تھوڑا وقت دیتا ہے کہ اگر وہ توبہ کر لے تو وہ دوبارہ سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر سکتا ہے. اس کے حق والوں کو صبر کے ساتھ دین کی دعوت کا کام کرتے رہنا چاہیے اور حق کا انکار کرنے والوں کے معاملے میں جلد بازی اور بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، اس صورت کا یہ بھی ایک بڑے مضامین میں شامل ہوتا ہے کہ وہ صبر کی جو ہے نا وہ تلقین کر رہی ہے. علمی اور عملی نکات. علمی جو علم سے بھرپور ہیں، جن کے اندر جو ہے نا نالج آپ کے لیے انفارمیشن ہے، اور عملی جن کے اوپر جو ہے نا وہ ہم عمل کر سکتے ہیں اور عمل کر کے جو ہے نا وہ اپنی دین و دنیا جو ہے نا وہ سنوار سکتے ہیں. صورت طٰہٰ کا مطالعہ کرنے سے جو علمی اور عملی نکات معلوم ہوتے ہیں ان میں سے کچھ یہ ہیں. ٹھیک، اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا مکمل علم ہے، دنیا میں کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں. ٹھیک، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، رات کے اندھیروں میں وہ دیکھنے والا ہے. کوئی بھی چیز، کوئی ایک ذرہ بھی اس کی جو ہے نا پہنچ سے دور نہیں، اور وہ اس سے جو ہے نا واقف نہیں. دنیا اور آخرت کی سلامتی اسی کے لیے ہے جو ہدایت کی پیروی کریں. نصیحت سے اراض کرنے والے قیامت کے دن بہت پچھتائیں گے. کہ نصیحت کو جو نہ ماننے والے، اب یہ قرآن پاک ہمارے لیے ایک نصیحت ہے. ٹھیک ہے، اس کے اندر ہمارے لیے جو ہے نا وہ بہت ساری نصیحتیں ہیں کہ ہمیں کس طرح اپنی زندگی گزارنی چاہیے، کیا کیا ہمیں کام کرنے چاہیے کہ جو ہے نا وہ ہم جو ہے نا ہمیں قیامت کے دن نہ پچھتانا پڑے. ٹھیک، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہی فیصلہ فرمائے گا کہ کون سفارش کرے. ٹھیک ہے، یہ تمام باتیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ اپنے جو ہے نا اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہی فیصلے ہیں کہ جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کس کی سفارش قبول کرے گا اور وہ کس کی جو ہے نا وہ نہیں قبول کرے گا. ہم بندوں کا اس میں کوئی اختیار نہیں ہے کہ ہم کسی کو بولیں یا کسی کو جو ہے نا وہ کہیں کہ وہ جو ہے نا ہماری سفارش کرے. یہ اللہ ہی جانتا ہے، یہ اسی نے ہی قیامت کے روز جو ہے نا وہ فیصلہ کرنا ہے کون کس کا جو ہے نا وہ سفارش کر سکتا ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ سے اپنے علم میں اضافے کی دعا کرتے رہنا چاہیے. ہاں جی، ہمیں ہمیشہ جو ہے نا اپنے علم کے اضافے کی دعا کرنی چاہیے، کیونکہ ہم جتنا علم حاصل کریں گے ہم اتنی اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا وہ معرفت کو جو ہے نا وہ پا سکتے ہیں. شیطان ہمارا دشمن ہے جو ہم وسوسے ڈال کر ہم سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے، اور شیطان کے وسوسوں سے ہمیں بچنا چاہیے کیونکہ یہ ہمارا دشمن ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے لیے جو ہے نا وہ اکساتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان میں شرم و حیا کی فطرت رکھی ہے، ہمیں بے حیائی اور بے پردگی سے بچنا چاہیے. ٹھیک، کہ انسان کو ہمیشہ جو ہے نا وہ شرم و حیا کا جو ہے نا دائرے میں رہنا چاہیے کیونکہ یہ انسان کی فطرت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس فطرت میں جو ہے نا انسان کو پیدا کیا ہے. قرآن مجید پر عمل نہ کرنے والوں کی دنیاوی زندگی تنگ کر دی جاتی ہے، یعنی ان کی دنیا ویران کر دی جاتی ہے. ٹھیک، جو قرآن پر عمل نہیں کرتے ان کی دنیا میں بھی انہیں نہ سکون ہوتا ہے اور نہ کوئی ان کو وہ حاصل ہو رہا ہوتا ہے. ضروری نہیں ہوتا کہ مال و دولت ہی کسی کے پاس ہو تو ہم کہیں کہ یہ جو ہے نا سکون میں ہے. بہت سے ایسے مسائل بھی ہوتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہوتی ہے نا دنیا کی زندگی جو ہوتی ہے نا اس کے اوپر جو ہوتی ہے نا وہ تانگ ہوتی ہے. سابقہ قوموں کے کھنڈرات ہمارے لیے عبرت کے نشانات ہیں. ہاں جی،
یہ جو بڑے بڑے محل جو بادشاہ چھوڑ جاتے ہیں، جو چھوڑ گئے ہوئے ہیں، وہ سب ہمارے لیے جو ہے نا ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے ان سے، کہ یہ سارا دنیا کا مال ہے، اس نے دنیا میں ہی رہ جانا ہے۔ اور کھنڈرات اور اس طرح کے شہر جیسے موہنجو داڑو اور ہڑپا وغیرہ بھی جو ہے نا وہ جو زمین سے نکلے ہیں، ان سے بھی جو ہے نا وہ بھی ہمارے لیے عبرت کے ہیں، کہ اتنے سال پہلے، ہزاروں سال پہلے لوگ ادھر رہتے تھے، لیکن وہ ویسے ہی ایک دم یہ سب ختم ہو سکتی ہے، دنیا جو ہوتا ہے نا مٹ سکتی ہے۔ ٹھیک، ہمیں نمازوں کو وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا چاہیے۔ جی ہاں جی، نماز فرض ہے، اس کی ہمیں مکمل پابندی کرنی چاہیے۔ دنیا کی نعمتیں ہماری آزمائش اور امتحان کے لیے ہیں۔ ٹھیک، یہ جو دنیا میں ہمیں جتنی بھی آسائشیں ملی ہوئی ہیں، جتنی بھی ہمارے پاس نعمتیں ہیں، یہ سب ہمارا امتحان ہے اور ہماری آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہوئی ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ قرآن مجید ہے۔ نبی کو جو تھا نا وہ معجزہ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا، لیکن ہمارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کا جو ہے نا وہ معجزہ عطا کیا۔ یہ ایک زندہ کتاب ہے جو کہ آخرت تک جو ہے نا، قیامت تک جو ہے نا وہ باقی رہے گی، اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ کون کامیاب ہے اور کون ناکام ہے، اس کا فیصلہ قیامت کے دن ہوگا۔ یہ بھی ایک بات کہ ہمیں کچھ خود سے نہیں فیصلہ کرنا چاہیے کہ یہ غلط ہے، یہ ٹھیک ہے۔ یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے کہ کون کامیاب ہے اور کون ناکام ہے۔ یہ سب فیصلے جو ہے نا اللہ تعالیٰ قیامت کے روز جو ہے نا وہ کرے گا۔ جی اسٹوڈنٹس، اب جو ہے نا اس کی ریڈنگ اتنی تھی، یہ ہماری ڈن ہو گئی۔ اب ہم جو ہے نا اس کی ایکسرسائز کی طرف آتے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹس، اگر ہم دیکھیں تو آگے صورت طٰہٰ کی جو ہے نا وہ پوری جو آیات کی جو ہے نا بامحاورہ، صورت کی جو ہے نا بامحاورہ ترجمہ دیا گیا ہے، اور یہ اس کے نیچے ایک نوٹ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ صورت طٰہٰ کی آیت 25 تا آیت 37 تک کے بامحاورہ ترجمے کا امتحان لیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 25 سے لے کر آیت جو ہے نا وہ 37 تک جو ہے نا 37 تک کا نا، اس کا ہم نے بامحاورہ ترجمہ جو ہے نا وہ لرن کرنا ہے، باقی ہمیں جو ہے نا وہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ نوٹ خاص طور پہ ان اسٹوڈنٹس کے لیے جنہوں نے 2023 میں جو ہے نا وہ ایگزام دینا ہے۔ مے بی نیکسٹ والوں کے لیے وہ کچھ اور کر دیں نیکسٹ، لیکن ان کے لیے جو ہے نا یہ خاص نوٹ ہے کہ صورت طٰہٰ کی آیت 25 تا آیت 37 کے بامحاورہ ترجمے کا امتحان لیا جائے گا۔ دعائیں، یہ دعائیں کے جو ہے نا ترجمے، یہ وہی والی آیات ہیں جو کہ 25 سے 37 کے اندر ہیں۔ ان کے جو ہے نا وہ آپ نے جو ہے نا وہ ترجمے جو ہے نا وہ لرن کرنے ہیں، اور ٹھیک ہے۔ اور یہ ویسے بھی یہ جو دعا یہ بولی جاتی ہے جو ہے نا، اگر آپ یہ ویسے بھی لرن کر لیں تو اٹس ویری گڈ۔ ذخیرہ الفاظ، یہ ذخیرہ الفاظ جو ہے نا یہ بھی آپ نے جو ہے نا الفاظ معنی لرن کرنے ہیں، اچھی طرح آپ لوگوں نے لرن کرنے ہیں۔ اور یہ جو میں نے نمبرنگ دی ہوئی ہے نا، یہ آگے آپ کے جو ہے نا ایکسرسائز کے اندر جو ہے نا وہ ہے ورڈز، اور ان کو جو ہے نا میں نے ادھر وہ وہی ہی ورڈز ان جو ہے نا ذخیرہ الفاظ کے اندر ہے۔ اس جی اسٹوڈنٹس، حدیث نبوی، حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین، جی حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے یوم عاشور سے مراد 10 محرم کا دن، ٹھیک ہے، اس کو یوم عاشور بھی کہتے ہیں، کے بارے میں فرمایا، اس دن اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات عطا فرمائی تھی۔ بنی اسرائیل جو ہے نا وہ قوم کا نام ہے، جیسے حضرت موسیٰ کی جو قوم کا نام تھا وہ بنی اسرائیل تھا، ٹھیک ہے، جیسے ہم لوگ مسلمان ہیں ایسے یہ حضرت موسیٰ کی جو ہے نا قوم کا نام بنی اسرائیل تھا۔ اس لیے اس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا۔ میں تم سے زیادہ موسیٰ علیہ السلام سے تعلق رکھتا ہوں، ٹھیک ہے، چنانچہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دن روزہ رکھا، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس کا حکم دیا، ٹھیک ہے۔ یہ حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اور اس حدیث شریف سے پتہ چل رہا ہے کہ جو ہے نا ہمیں اس دن روزہ رکھنا چاہیے، اور ساتھ یہ ہے نا یہ تعلق اور محبت بتا رہا ہے، اس حدیث سے ظاہر ہو رہی ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تھی۔ جی اسٹوڈنٹس، یہ اب آگے مشق آ گئی۔ مشق میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، جی اسٹوڈنٹس یہ مشق آ گئی، درست جواب کی نشاندہی کیجئے کہ MCQs ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تفصیلی ذکر ہے کس صورت میں؟ سورۃ طٰہٰ، جس کے بارے میں ہم نے ابھی پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔
सूरत ताहा को सुनकर मुसलमान हुए। कौन मुसलमान हुए थे? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ठीक, हक़ का इनकार करने वालों के बारे में मज़ाहरा करना चाहिए। जो हक़ का इनकार करें उनके सामने किसी ना मुज़ाहरे सब्र व तहम्मुल से। ठीक है, ये भी हमने रीड आउट किया कि सब्र इस सूरत का जो है ना एक अहम मज़ामीन में शामिल है। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह हातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मोजज़ा कुरान मजीद। ठीक, ये भी हमने रीडिंग की। असल कामयाबी का फैसला होगा किस दिन? क़यामत के दिन। ठीक फ्रेंड्स, ये एमसीक्यूज हो गए। अब ये आगे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, मुख्तसर जवाब दीजिए। सूरत ताहा का ये नाम क्यों रखा गया? फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जवाब जो है ना पार्ट नंबर 1 का, ये सूरत ताहा ये पहली 2 आयात हैं जी। जी फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन नंबर 1 का जो आंसर है ना, ये जो है ना पहली 2 लाइन्स हैं। ठीक है, ये सूरत ताहा उन सूरतों में से है जिनके नाम हरूफ मक़त्तात पर रखे गए हैं। इस सूरत का आगाज़ हरूफ मक़त्तात में से ताहा से होता है और इस मुनासबत से इस सूरत का नाम रखा गया। ठीक फ्रेंड्स, ये सफ़ा नंबर 18 पर अभी हमने इसकी रीडिंग की। नंबर 2, सूरत ताहा का खुलासा क्या है? ठीक है, और इसका जवाब है सफ़ा नंबर 18 पर ही ना जी। इसका जवाब, इस सवाल का जवाब ये सफ़र नंबर 18 पर ही, ये तारुफ के जो है ना आखिरी जो है ना वो लाइन जो है ना ये इसका जवाब है। ठीक है, ये 2 पार्ट का जो है ना जवाब हो गया। सूरत ताहा का खुलासा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफसीली तज़किरा और फिर तौहीद, रिसालत और आखिरत का बयान है। ठीक फ्रेंड्स, ये हो गया। और तीसरे वाला क्वेश्चन है, सूरत ताहा के इल्मी और अमली नकात में से 2 को तहरीर कीजिए। ठीक है, अब हमने इसके इल्मी और अमली जो है ना वो नकात बताने हैं। क्वेश्चन का आंसर ना ये देखें, ये इल्मी और अमली नकात जो है ना ये इन्होंने 2 पूछे हैं, आप कोई से 2 कर लें। ठीक है, ये मैं फर्स्ट 2 पे जो है ना निशान लगा रही हूँ, लेकिन कोई से भी आप जो है ना 2 जो आपको ईजी लगे ना वो आप जो है ना इल्मी और अमली नकात जो है ना वो कर सकते हैं। ठीक, ये शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स भी इसके ख़त्म हो गए। क्वेश्चन नंबर 3, दर्जा झेल में से कोई से 5 कुरानी अल्फाज के मायने लिखे। ठीक है, इन सब के आपने मायने लर्न करने हैं। ये जो है ना इधर जो आपके पिछले सफ़े पे जो है ना वो ज़हीरा अल्फाज के अंदर जो है ना ये मायने है। ठीक है, ये मैंने इधर नंबरिंग के साथ जो है ना इसको कर लिया है। जैसे ये बसीरुन ख्वाब देखने वाला, लिसानी मेरी ज़ुबान, अर्जी मेरी कमर, कद यकीनन, इशरह खोल दे, की ताकि, मनन्ना हमने एहसान किया। ठीक फ्रेंड्स, ये इसके जो है ना वो ज़हीरा अल्फाज हो गए। ज़हीरा अल्फाज में से जो अल्फाज मायने दिए गए थे ना उनको जो है ना वो हमने देख लिया। नंबर 4, दी गई आयात का बामुहावरा तर्जमा लिखे। ये आयात उन्होंने दी गई और इनका जो है ना आपने बामुहावरा जो है ना तर्जमा लर्न करना है। वही बात जो आपको जो आयात दी गई है ना 25 से लेके 37 तक है और ये सारी उसी के अंदर आयात आ रही हैं। ठीक है, 28 है, 35 है, वही वाली जो है ना आयात, इनका जो है ना ये तर्जमा इधर से आपने 25 से लेके जो है ना 37 तक आपने लर्न किया होगा। तो ये आप बामुहावरा के पूरी जो है ना वो आप उसने लाइन में जो है ना वो आपने जो है ना वो राइट डाउन करना है बामुहावरा। और इसके लिए बेस्ट ये है कि आप जो है ना इनके वर्ड टू वर्ड मीनिंग लर्न करें, जिससे जो है ना ये आपको याद रहेंगी जो है ना इसका तर्जमा क्या है। ठीक फ्रेंड्स, ये हो गया 25 से, ये इधर से याद लेके ना ये 25 से लेकर ये 37 तक। ठीक है, सफ़ा नंबर 21 पर आपकी बुक के ऊपर ना ये आयात पूरी सूरत का उन्होंने तर्जमा दिया हुआ है। आप पूरी सूरत का तर्जमा भी इसको पढ़ें और ये जो है ना आपने जो है ना इसको लर्न करना है। ठीक, इधर से लेकर आयत नंबर 25 से लेकर जो है ना वो आयत नंबर जो है ना वो 37 तक जो है ना वो आपने जो है ना इसको लर्न करना है। नाउ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 5, तफसीली जवाब दीजिए। ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन आ गया। ये लॉन्ग क्वेश्चन जो आपको पता है 10 मार्क्स का आना आपके एग्जाम के अंदर, इसमें है सूरत ताहा का तारुफ और मज़ामीन तहरीर करनी। ये दोनों आपकी जो है ना रीडिंग के अंदर टॉपिक पॉइंट बने हुए हैं और जो है ना ये उसके साथ है पूरे इनके पैराग्राफ्स हैं वो आपने जो है ना साला लर्न करना है। ठीक है, ये आ गया तारुफ का पैराग्राफ, ये पूरा अभी हमने इसकी रीडिंग की है। ठीक है, और ये साथ आ गया मज़ामीन का। ठीक, ये सफ़ा नंबर 18 पर और मज़ामीन जो है ना इधर 19 पे जो है ना इसकी जो है ना 2 लाइंस है, ये इधर ख़त्म हो रहा है। इसका मतलब ये कि हमने ये पूरा पेज जो है ना इसको लर्न करना है, जो कि हमारा इसका क्वेश्चन नंबर
لانگ کوسچن کا جو ہے نا وہ آنسر ہے۔ ٹھیک اسٹوڈنٹس، یہ ہمارا صورت طٰہٰ جو ہے نا وہ آج مکمل ہو گئی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ بہت شکریہ آپ کا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔